بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل قدیم طب یونانی اور میں ہوں آپ کا میزبان حکیم عبداللہ۔ محترم ناظرین، آج میں کھانسی کے بارے میں بات کر رہا ہوں۔ یہ ایک شربت کا نسخہ دے رہا ہوں، بڑا اکثری نسخہ ہے۔ اگر اس کے صحیح اجزاء مل جائیں تو کھانسی ختم ہو جائے گی۔ پہلی خوراک ہی کام کرے گی کھانسی میں۔ تو یہ پھیپھڑوں پہ بلغم کا جم جانا، نہ ہوائی نالیوں میں ریشہ کا جم جانا، بلغم کا جم جانا، اس کے لیے بڑی اکثیر چیز ہے۔ ہلکی ہلکی کھانسی رہتی ہو، وہ سانس چڑھتا ہو، یا کھانسی زیادہ ہو سانس چڑھتا ہو، اس میں بڑی مفید ہے۔ تو نسخہ سن لیں۔ خشخاش 2 تولہ، ملٹھی 2 تولہ، سوما کلپا 2 تولہ، لسوڑیاں 2 تولہ، اناب 2 تولہ، اجوین خراسانی 1 تولہ، دتورا بیج دتورا تخم دتورا 3 ماشا۔ پھر سن لیں۔ خشخاش 2 تولہ، ملٹھی 2 تولہ، سوما کلپا 2 تولہ، لسوڑیاں 2 تولہ، اناب 2 تولہ، اجوین خراسانی 1 تولہ اور تخم دتورا 3 ماشا۔ تمام ادویات کو رات کو بھگو دیں، رات کو 1.5 کلو پانی میں بھگو دیں۔ صبح اٹھ کر اس کو آگ پہ رکھیں۔ جب پانی 3 پاؤ رہ جائے یا آدھا کلو رہ جائے تو اس پہ 3 کلو اس کو پن چھان لیں، پن چھان کر اس پہ 3 پاؤ چینی ملا لیں اور اس کو آگ پہ رکھیں۔ جب وہ گاڑھا ہو جائے، قوام بن جائے، اس کو اتار لیں۔ تو یہ شربت تیار ہے۔ بڑوں کے لیے 1 چمچ صبح دوپہر شام، اور بچوں کے لیے آدھا چمچ صبح دوپہر شام۔ بہت نادر نسخہ ہے اور بہت اکثری چیز ہے۔ یہ لازماً بنائیں اور دعا میں یاد رکھیں۔